میرا چلو جگہ رہتا پھر بھی کل ٹھیک ہے جگہ کڑیاں بھی چھٹیاں زیادہ کل موقع بھی پر جڑا کشمیر آپ کشمیر بھی ٹپ پکا کے لیے اپنا جہاد کا جڑا مکھ ایجنڈا وہ یہی ہے کشمیر کے پاکستانی بننا پاکستان کی کڑیاں امریکہ افغانستان بلوچستان سواچ گھما کشمیر گھما ڈردے نہیں بالکل یقین کیجیے یہ گل میں تمہیں صحیح کہہ رہا ہوں بالکل میم ہوئی تو گپ شپ سوچ جی پتا لگا کہ انڈیا والے جا کہ ہوتا اصل لال مرضی چھوٹے بجے مٹھ مار کی میں نماز پڑھتی ہے جانا بندہ شیطان دے مرے میری گند مارو گا جی ادھر میری حج پوری ہوگی مکی مدینے کی یہ تو کلیاں چل رہی ہیں میڈیا نے پاکستان جہاد پورے پاکستان کے گلیاں دوارا پٹنی جانا پانی پتہ لڑائی ہونی جس لڑائی پاکستان کی سدی کا شروع جانا پاکستان